PSR एपल टीवी में आपका स्वागत है। मैं प्रसाद अल्लामराज। पिछले 60-65 साल से मजलिस इसी काम पर लगी हुई है। हमको कहीं पर कामयाबी मिली, कहीं पर हमको कामयाबी नहीं मिली, मगर अगर कामयाबी मिली तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं और आवाम से जो हमने वादे किए उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं। अगर हमको कामयाबी नहीं मिली तब भी हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, मगर हम अपने हौसलों को पस्त होने नहीं देते। यही पैगाम मैं आज इस सरजमीन पर बसने वाले गयूर अवाम को देने आया हूँ कि पिछले 5 साल पहले आप और हमने मिलकर बड़ी मेहनत की, हमको कामयाबी नहीं मिली, मगर हमारे हौसले आज भी बुलंद हैं और कल भी रहेंगे। मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला आने वाले विधानसभा के चुनाव में आप अपना एक वोट मजलिस के पतंग छाप के निशान पर बटन दबाकर अपने सियासी शऊर का सबूत देंगे। आज मसरूर आलम साहब हमारे दरमियान में नहीं है, मगर मजलिस को एक उम्मीदवार यहाँ से खड़ा करना है, तो मैं आपके दरमियान में खड़े होकर इस बात का ऐलान कर रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला इस विधानसभा से अब की बार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार मेरे भाई जनाब शान अली खान साहब रहेंगे। मैं आपसे अपील करता हूँ कि आप तमाम मिलकर उनके लिए मेहनत करें, दुआ करें और उनको कामयाब करें, ताकि शेरघाटी के इन गरीब और मजलूम अवाम की आवाज बिहार की विधानसभा में गूंजे। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे अपील है कि मजलिस ने एक ऐसे शख्स को अपना उम्मीदवार बनाया जिसने बहुत जुल्म को देखा। जाती तौर पर उनके घर में जुल्म हुआ, मगर अल्हम्दुलिल्लाह आज शान अली और उनका पूरा परिवार खानदान बहादुरी के साथ अवाम के दरमियान में खड़े होकर हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मजलिस के उम्मीदवार को अपने दुआ और अपने वोटों से कामयाब और कामरान करें। वहीं पर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, शेरघाटी का एक बहुत बड़ा मसला है। पिछले बार जब मैं आया था, शायद इसी मुकाम पर इलेक्शन की मीटिंग हुई थी, उस वक्त भी मैंने आपसे कहा था कि राजद ने एक ऐसे उम्मीदवार को अपनी पार्टी में लाया है जिसका ताल्लुक विश्व हिंदू परिषद से था, मगर आपने कुछ और फैसला लिया और आज आप देखते हैं कि उस वक्त राजद और तमाम दूसरी सियासी पार्टियां कह रही थी कि ओवैसी को अगर वोट डालेंगे या मजलिस को वोट डालेंगे तो भाजपा जीत जाएगी। बताइए, क्या बीजेपी जीती या आपका उम्मीदवार जीता? यहां से मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, राजद और उसके साथी पार्टियों में इतनी ताकत नहीं है कि वो बीजेपी को रोक सके। अगर तेजस्वी यादव और उस अलायंस के जिम्मेदार लोग वाकई में बिहार में दोबारा नरेंद्र मोदी की पार्टी के शख्स को मुख्यमंत्री बनाने से रोकना चाहते हैं, तो मैं आज फिर से कह रहा हूं, आओ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से हाथ मिला लो, हम बिहार में मोदी को रोक देंगे, नीतीश कुमार को हरा देंगे। अगर आप हमारी इस पेशकश को कमजोरी की निशानी समझते हैं तो ये तुम्हारी नादानी है, ये तुम्हारा बचपना है, ये तुम्हारी वो दूरंदेशी तुम में नहीं है, और अगर इसका खमियाजा तुमको भी भुगतना पड़ेगा और कहीं ऐसा ना हो कि बिहार की जनता को पिछले फिर 5 साल उन तमाम लोगों के जुल्म को सहना पड़े। मजलिस ने दिल खोल कर और पूरे इखलास के साथ लालू प्रसाद यादव साहब को और तेजस्वी यादव को खत लिखकर कहा कि आओ हमको सिर्फ 6 सीट दे दो। 5 हमारे विधायक एमएलए तो पिछली मर्तबा कामयाब हो चुके थे, बावजूद इसके कि हमारे 4 विधायक को राजद ने खरीद लिया, उन बेईमानों ने अपनी जमीर को बेचकर अवाम को धोखा किया। हमने आगे बढ़कर कहा कि आओ, मगर अगर वो इसकी कमजोरी की निशानी समझते हैं तो इसकी वो इनकी नादानी है। मगर मैं राजद के लोगों को बताना चाह रहा हूं, ये हाथ जो तुम्हारे आगे बढ़े हैं दोस्ती के लिए, ये भीख नहीं मांग रहे हैं, ये 19% अक़लियतें अपना हक मांग रही है। अगर तुम कमजोरी समझते हो
تو یاد رکھو یہ ہاتھ بڑے دراز ہیں، تمہارے گریبان کے تار سے بھی کھیلنے کو تیار ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ضلع یہاں پر بننا چاہیے، 4 ودھان سبھا یہاں پر ہے، راجد کے آپ کے ودھائک کو آپ نے کامیاب کیا، نتیش کمار مکھیہ منتری ہیں، 20 سال سے مکھیہ منتری ہیں، مگر شیر گھاٹی کی جنتا چاہتی ہے کہ یہاں پر اس کو ضلع بنایا جائے، اس کو نہیں بنا سکے۔ یہاں کے نوجوان کے پاس کوئی نوکری نہیں ہے، نتیش کمار نے، مودی نے یہاں کے نوجوانوں کو، بلکہ بہار کے نوجوانوں کو ان کی بے روزگاری ان کا مقدر بنا دیا۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ پلائن ہوتا ہے، ہر نوجوان 17-18 سال کا ہوتا ہے تو اس کو اپنا گھر چھوڑ کر ہندوستان کے کونے کونے میں جانا پڑتا ہے تاکہ غریبی اور مفلسی کا اس کا پریوار یا وہ خود شکار نہ ہو جائے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، نریندر مودی اور نتیش کمار ایک ایسے بادشاہ کی طرح ہے کہ اگر کوئی نوجوان پانی میں ڈوب رہا ہے تو بجائے اس کو پانی سے نکالا جائے، یہ دونوں اس پر پتھر پھینک کر اس کو زخمی کرتے ہیں، پھر اس پر برچے مار کر اس کو زخمی کر کر اس کو تلوار اس کے ہاتھ میں دیکھ کر اس کو کھینچتے ہیں۔ یہ ان کا طریقہ ہے نوجوانوں کو بچانے کا۔ یہاں پر اسپتال بھی نہیں ہے، یہاں پر ایک اسپتال بھی نہیں ہے۔ مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی اگر آپ جناب شان علی خان کو یہاں سے اپنا ودھائک بنائیں گے تو یقیناً کسانوں سے بھی انصاف ہوگا، یہاں پر ایک بڑا اسپتال بنے گا۔ اور میں آپ سے وعدہ کر رہا ہوں، کہ مجلس آپ سے وعدہ کر رہی ہے کہ آپ یہاں سے اپنے ودھائک کو کامیاب کریے، شان علی خان کو ایک 17 آواز ہاسٹل بنایا جائے گا اقلیتی بچوں کے لیے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں جانتا ہوں یہاں پر مافیا بھی ہے، اور ایک مافیا ہے لال پانی کا، وزیر ہے۔ یہ سیاسی مافیا شیر گھاٹی کے ان غیور عوام کو اور بالخصوص ہمارے نوجوانوں کو سمجھتا ہے کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ان کی حیثیت اتنی ہے کہ ان سے ووٹ لو اور ان کو بھول جاؤ۔ میں اس سیاسی مافیا سے کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اب کی بار شیر گھاٹی کا نوجوان، اب کی بار شیر گھاٹی کی ہماری ماں اور بہنیں، اب کی بار ہماری شیر گھاٹی کی بزرگ تمہاری دکان کو بند کر کے اس کو تالا لگا کر اس کو پانی میں پھینک دیں گے، ندی میں، کیونکہ یہ سیاسی مافیا آپ کو ہمیشہ استعمال کرتا ہے اور الیکشن کے بعد آپ تمام کو بھول کر چلے جاتے ہیں۔ آج وقت آیا ہے کہ ہم ودھان سبھا کے چناؤ میں اس سیاسی مافیا کو پتن چھاپ کے نشان پر بٹن دبا کر آپ مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کریے۔ بی جے پی کو اور نتیش کمار کو روکنا ہے، ہر طریقے سے روکنا ہے، جمہوری طریقے سے۔ کیا آپ اس بات کو سچ نہیں مانتے کہ آج رشوت کا بازار بہت گرم ہے، بھرشٹاچار اتنا گرم ہے کہ شیر گھاٹی میں جنتا کہتی ہے کہ گورنمنٹ کا دفتر یعنی رشوت کا سینٹر بن چکا ہے۔ اگر کوئی میوٹیشن کرانے جاتا ہے تو اس کو کم سے کم 1600 روپے سے 3000 دینا پڑتا ہے، رجسٹری کرانے جاتا ہے تو اس کو 3000 روپے لگتے، ورنہ جانچ ہو جاتی ہے۔ آواز یوجنا چاہیے، رشوت دو، پینشن چاہیے، رشوت دو۔ اس کے باوجود بھی نریندر مودی دلی میں بیٹھ کر بولتے ہیں نہ میں کھاؤں گا نہ کھانے دوں گا، مگر بہار میں جو کچھ ہو رہا ہے میرے کان کو نہیں سنائی دیتا، میرے آنکھ کو دکھائی نہیں دیتا۔ یہ رشوت کا بازار پورا گرم ہے بہار میں۔ 20 سال سत्ता میں رہنے کے باوجود نتیش کمار کی یہ کمزور اور بکواس سرکار 20 سال کے بعد آج کہہ رہی ہے کہ ہم 10,000 روپے مہیلا کے اکاؤنٹ میں ڈالیں گے۔ آپ کو معلوم شیر گھاٹی میں یہ جو کرپشن گورنمنٹ کے دفتر میں ہوتا ہے، کم سے کم ایک دن کا کرپشن 15 سے 20 لاکھ روپے کا ہوتا ہے۔ اب 5 سال میں، ایک سال میں 365 دن، حساب لگا لو آپ، ایک دن 10 سے 15 لاکھ کی رشوت لی جاتی ہے۔ اور 5 سال کے بعد، بلکہ 20 سال کی سत्ता کے بعد نتیش کمار نریندر مودی کہتے ہیں کہ بھائیو بہنوں ہم نے 5 سال دبا کے لوٹا، اب آپ کو 10,000 روپے دیتے ہیں واپس۔ یہ ان کا مقصد ہے۔ اور پھر آپ جانتے ہیں کہ شیر گھاٹی میں
کیا کیا نہیں ہو رہا ہے، بلکہ آپ کو ایک لسٹ بنا کر لایا ہوں میں۔ یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ اکتوبر 2025 میں ایک 24 سالہ دیپک کو گولی مار کر نیا بازار رجسٹری آفس میں ہتیا کر دی گئی۔ صرف 30 میٹر دور پولیس اسٹیشن تھا اور حضرت پولیس آرام سے سو رہی تھی۔ حضرت پولیس آرام سے سو رہی تھی اور یہ بیچارہ 24 سالہ دیپک کو گولی مار کر ہتیا کر دی، اور بعد میں ہتیا کرنے والے اسی کے رشتہ دار نے حضرت پولیس کو جا کر کہا کہ بھیا ہم آ گئے، ہم کو گرفتار کر دیجیے۔ پھر اس کے بعد آئیے آپ جولائی 2025 میں ایک ریٹائرڈ ڈاکٹر تپیشور سنگھ کو اسکوٹر موٹر سائیکل پر جانے والے لوگوں نے گولی مار دی۔ معلوم ہوا کہ پراپرٹی کا جائیداد کا جھگڑا تھا، نتیش کمار کو خبر نہیں۔ پھر جنوری 2025 میں رما کالونی شیر گھاٹی میں بم بلاسٹ ہوا، بم بناتے ہوئے لوگوں کو، اس کا کسی کو حضرت پولیس کو پتا نہیں۔ پھر ایک 6 سال کی بچی 2024 میں اس کو کڈنیپ کیا گیا، اس سے بدسلوکی کی گئی اس بچی کو، اور مرہار ندی میں اچیرون گاؤں میں اس کی لاش ملی۔ بتائیے کیا ہو رہا ہے؟ پھر آپ دیکھیے بم بنا رہے تھے 2025 میں کاشنار گاؤں میں 60 بم بنا رہے تھے۔ یہ کیا کر رہی ہے یہاں کی سرکار؟ اور پھر سیلاب آتا ہے، جیسا کہ 2025 کے مانسون میں گوپال پور، پلہاٹ، کبڈی میں پورا گاؤں پانی میں ڈوب چکا ہے، کلوٹ بہ چکے ہیں، یہاں پر لوگ جا نہیں سکتے۔ یہ حال شیر گھاٹی کا ہے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں۔ جی ٹی روڈ اور اندر کے گاؤں جو ہے شیر گھاٹی بلاک میں روڈ ہی نہیں ہے۔ پھر آپ اسپتال ماشاءاللہ جتنا بولے اس کے بارے میں کم ہے۔ لا اینڈ آرڈر کا ذکر کر دیا، اور ہر چیز میں آپ دیکھتے ہیں کہ کسانوں کا، ان کی فصل کا نقصان ہو رہا ہے، اس کا کوئی پیمانہ نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ حال آپ کی ویدھان سبھا کا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیے پورے بہار میں کیا ہو رہا ہوگا۔ اس کے باوجود بھی اگر ہم نتیش کمار اور بی جے پی کو نہیں روکیں گے تو اس کا سب سے بڑا نقصان بہار کی جنتا کو ہوگا، سیکولرزم کو ہوگا، ہمارے سمویدھان کو ہوگا۔ اور میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، سب سے شرمناک حرکت ہمارے بھارت کے سپریم کورٹ میں ہوئی کہ ایک شخص جس کا نام روشن راکیش کشور تھا، اس نے چیف جسٹس کے اجلاس میں کورٹ نمبر 1 میں چیف جسٹس کے سامنے جوتا اتار کر پھینک دیا اس کے کورٹ میں۔ اس کا نام کیا تھا؟ راکیش کشور۔ ہمارے بھارت کی سب سے بڑی کورٹ، سپریم کورٹ کے جج جو ہے وہ دوسرے دلت جج ہیں۔ میں ہمارے دلت بھائیوں کو پیغام دینا چاہ رہا ہوں، ہمارے امبیڈکر وادی آئیڈیالوجی کو ماننے والوں کو پیغام دے رہا ہوں، جو بابا صاحب امبیڈکر کو مانتے ہیں ان کو پیغام دے رہا ہوں، ان بھارت کے ناگرکوں کو جو سمویدھان کو مانتے ہیں ان کو پیغام دے رہا ہوں۔ یہ تاریخی سرزمین میں کھڑے ہو کر بول رہا ہوں، چیف جسٹس آف انڈیا کے کورٹ میں ایک شخص اپنا جوتا اٹھا کر چیف جسٹس کے کورٹ میں پھینکتا ہے۔ میرے بھائی آپ بتائیے کیا ہو رہا ہے؟ اور جب اس شخص نے نعرہ کیا لگایا، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اجلاس میں نعرہ کیا لگایا کہ سناتن دھرم کا اپمان نہیں سہے گا ہندوستان۔ اس نے نعرہ لگایا اور اپنی جیب سے اس کے کاغذ بھی نکلا، اس میں لکھا تھا کہ سناتن دھرم کا اپمان نہیں سہے گا ہندوستان۔ ہم مودی سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، موہن بھگوت سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، نتیش کمار سے پوچھنا چاہ رہے ہیں، بتاؤ اس شخص میں اتنی ہمت کیسا آئی کہ وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اجلاس میں جا کر جوتا اٹھا کر بھارت کے دوسرے دلت چیف جسٹس آف انڈیا کی طرف پھینکے۔ بھارت کے پردھان منتری، دلی کی پولیس آپ کے ماتحت آتی ہے اور آپ خالی ایک بیان دے دیے، یہ بہت غلط ہوا۔ ارے آپ کو تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ آپ اس شخص پر
जिसका नाम राकेश किशोर है, उस पर यूएपीए लगाते पुलिस खुद से कंप्लेन कर सकती है। उसका नाम असद होता, क्या करता कनेक्शन मां से है, पड़ोसी मुल्क से आया, आईएसआई आईसिस क्या क्या खोल देते। और ये शख्स कह रहा है कि सनातन धर्म का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। मोदी जी, फर्क उसमें और दूसरों में यह है कि जिस जगह पर मस्जिद को शहीद कर दिया गया था, कोर्ट का फैसला आया कि किसी ने नहीं तोड़ा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया कि मस्जिद तुम्हारी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला ट्रिपल तलाक के बारे में आया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला कई चीजों पर आया। हालिया यही सुप्रीम कोर्ट ने इंटरिम ऑर्डर दिया वक्फ कानून के ऊपर, जिससे हमको नुकसान होगा, मस्जिदों को नुकसान होगा। मगर जो संविधान को मानते हैं, जो संविधान को मानकर ने कहा कि हम कोर्ट के फैसले से खुश नहीं है, यह फैसला गलत है। क्या हमने धर्म का नाम लेकर किसी पर जूता उठाया? बताओ ये लोग कौन हैं? ये वो लोग हैं जिनको नरेंद्र मोदी की हुकूमत ने ताकत बख्श दी। ये वो लोग हैं जिनके दिलों में जहर उगल दिया गया। ये वो लोग हैं। आज भी राकेश किशोर बोलता है कि मुझे किसी चीज की परवाह नहीं है, मुझे कोई गम नहीं है कि मैंने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के सामने जूता उठाकर फेंका। ये क्या हो रहा है हमारे देश में? इंसाफ की जगह पर इस तरह की हरकत हो रही है और दिल्ली की पुलिस उसको गिरफ्तार भी नहीं करती। मुबारक हो तुम्हारी बहादुरी पर, मुबारक हो कि तुम खामोश बैठे हो। अरे अगर चीफ जस्टिस कंप्लेन नहीं करते तो तुम तो एक्शन ले सकते थे, लेकर जाते हो उसको। उत्तर प्रदेश में बच्चों को पकड़ा जाता है, पीटा जाता है और पुलिस की गाड़ी से उतारकर उनको बोलते हैं कि कान पकड़कर माफी मांगो, क्योंकि उसका नाम राकेश किशोर है। क्या तुम्हारा बाप लगता हो? तुम्हारा ससुरा लगता हो कि तुम उस पर केस नहीं बुक करते? और कोई पोस्टर उठाता है तो 1300 लोगों पे केस बुक हो जाता है, 40 गिरफ्तार हो जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के कोर्ट में जूता फेंकता है और ये लोग कोई केस रजिस्टर नहीं करते, पकड़ना तो दूर की बात। ये इंसाफ है, ये हमारे मुल्क का माहौल है, जिस देश के लिए हमने और आपने क्या क्या हमारे बुजुर्गों ने कुर्बानियां दी। दलितों को रुसवा करने की कोशिशें की जाती है। हम दलित भाइयों से कह रहे हैं कि पहचानो इन लोगों को। बीजेपी तुम्हारी दोस्त नहीं बन सकती, मोदी तुम्हारा हमदर्द नहीं बन सकता। भारत की तारीख का दूसरा दलित चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के वालिद जो थे, उनके वालिद, जब बाबा साहेब अम्बेडकर ने हिंदुइज्म को छोड़कर नागपुर में बौद्ध मजहब को इख्तियार किया तो उनके वालिद साथ थे बाबा साहेब अम्बेडकर के। मेरे भाई, ये हालात है वतन अजीज के। मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि आप मुत्तहिदा तौर पर अपने के कोर्ट का इस्तेमाल करिए। మీరు డయాబెటిక్ అయి ఉంటే ఒక్క ఫాస్టింగ్ బ్లడ్ షుగర్, పోస్ట్ ప్రాండల్ బ్లడ్ షుగర్తో సరిపెట్టుకోకండి. మీకు కావాల్సింది సంపూర్ణ డయాబెటిక్ ప్యాకేజ్. అందుకే యాపిల్ డయాగ్నోస్టిక్ సెంటర్ వారు అందిస్తున్న యాపిల్ డయా కేర్ కేవలం 599 రూపాయలతో అన్ని రకములైనటువంటి డయాబెటిక్ పరీక్షలు నిర్వహించబడును. ధర తక్కువ, ఫలితం ఎక్కువ. సంప్రదించండి 8008804014 9000009790.